اساں جے معاشرے دے اندر خصوصاً خواتین دے اندر عقیدے دے حوالے سان کمزوری تھوڑو کو نکھے نفسیاتی مرد بتھیو کھڑی پچندا کہ بھوپے وٹھ جن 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 کرے ملک جو انہاں متھو وجائے چھڑی ہوا ہنن جنن جو دماغ انہاں خراب کرے چھڑی جن جو کو اساں انسان کا ڈجے تکھا تمی پا ڈجو امریکہ یورپ میں جن کو نے تواں ڈجے نچی ویو کیتریوں چھوکریوں ڈپریشن جو مریض کیتریوں سائیکوسس جو مریض علاج کرائے انہاں جو پینجے گھر جو ماحول صحیح کریو نماز دی پابندی قرآن جی تلاوت ذکر و اذکار دم کریو پینجو پان تے کیڑی طاقت آ جن کے جو تاں نقصان پہنچائے ونے جن ہم روبن تے کندو آ جے بزدل ہوندا آئیں ڈجندا آئیں انہاں کھا سجو وری جے جن جن پیا کندا آئیں دل تے حملہ کندو آ خبر آئے بزدل آ مکھا ڈجے پیو جن جے پی جی طاقت آ جو قرآن سا مقابلو کرے ونے یہ تمہاں جی ایمان جی کمزوری آ تمہاں بھوپن کے مچھے کھائیو آ انہیں جا دکان جے کنتن کے تمہاں چمکائیو آ کیا پھرین تمہاں کے جے کو ونجے تے کے جدا جنہ پیسہ تمہاں میں کڑھے ہوئے دن تمہیں سمجھے دن بولی صاحبہ وڈو کو سادو مانو آ نا کاروباری آئے دھندو اتھس پروفیشنل آئے موقع ملو تجھے ایمان تے دھاڑو دھن دو جیب تے دھاڑو ہن دو موقع ملی و عزت تے دھاڑو ہن دے دیر نہ کندو مجھے جملو یاد رکھ جا سجوری جن جن کرے تمہاں دماغ خراب کرے چھو قرآن تے پڑھی دسو جاہلیت دے دور دے اندر جڑے مانو رات جو سفر کندا ہوا کہ جگہ تے ترسی پوندا ہوا تے ہکڑو امرا اتھی چوندو اے ہن وادی جا جن اسی تجھی پناہ میں اچوں تھا اسی تجھی پناہ میں اچوں تھا اللہ تعالیٰ فرمایا زادوہم راکا ان گال دے کرے ہنن ودیک سرکشی ودائے شدی جنن دی ان گال دے کرے ہنن جنن جو دماغ خراب کرے شدیو وہ ڈسن اور ہی تا ساگا بیٹھ جن ہی تا ساگا بیٹھ جن چڑھیا بتا تمہاں ہتھن سا چاڑیو تھا انہیں کھا ڈجن جی کا ضرورت تھا مجھو تھا اللہ جی مخلوق کا پر صرف آیت الکرسی جو مقابلو دنیا جا جن سب گردی پمن نتھا کرے سکے ایک آیت الکرسی گولی ہے بات آئے ننجلا تمہاں پان پڑھو نا پہنجے گھر جے اندر نیانی نکل سکھاریو اساں جی بھینروں پڑھن چھو تھا نے بھوپن جے ور چڑھو انہیں پیشاور جے کینتن جے ور چڑھو تمی قرآن جی تلاوت کریو پہنجو پان تے دم کریو رات جو سمن مال ٹے کل آیت الکرسی سورہ البقرہ جو آخری بایتو پڑی سمی پاؤ جسم جت پھیرے شریو کہیں جی طاقت نہ جو تمہارے قریب بچی بنے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا تجھے ایمان آیا کون ہے اللہ دے نبی فرمان تے ایمان تھے یا نہ کہ جی طاقت نہ جو تجھے قریب بچی بنے ہی جے کہ بھوپا ہیں معذرت سان ان جا کاروبار عورت نے ودھایا تو نوٹ کریو اساں جو الحمدللہ وسیع تجربہ ہے جے کے بھی تعویذ کرن والا ملا ہیں انہاں وٹ 90% عورتوں 90% عورتوں انہاں وٹ ویندی ون کا کرائندی ہے پنجی سس دے خلاف مری ونے کا کرائندی ہے پنجی نوہ دے خلاف بیمار تھی پوے کا کرائندی ہے نوہ دے خلاف زال مرس میں تکرار تھی ونن ہکڑی کار ذہن میں رکھو جادو جو اثر تھیے تھو جادو جو اثر تھیے تھو انہاں ناجائز کمن جو اثر تھیے تھو قرآن میں آئے نا سورہ البقرہ پڑھو سلیمان علیہ السلام کے دور کے اندر جادوگر گنا ہوا اللہ تعالیٰ فرمائے تو یو فرقون بین المرء وزوجہ اڑو جادو کندا ہوا
ظال مرس کے دھار کرے شدید آوا جادو جو اثر تھیے پیو جادو جو اثر تھیے پیو قرآن ما ثابت آ پرگتے ونی آتھتا وڈو ڈڈھ تواں کے ڈنو ویو پنجے رب سان تعلق قائم کرے نقصان کون تھیندو وما ہم بزارین بہی من آدن الا باذن اللہ وہ کہ کے نقصان نہ تھے پہچائے سکیا جادوگر مگر اللہ جے جلا چاہے جیسی اللہ جو اذن ہو جائے جڑے اللہ جو کم ہو جائے ان کان سوا جادوگر بھی نقصان نہ تھے پہچائے سکیا جادوگر جے کر یہ نقصان پہچائیں دا ونجن وہ تو دنیا دے اندر ہر توحیدی مانو کے مارے شریندا کو بھی جیرو کون ہو جائے اللہ جو جڑے اذن تھی نو رب سان تعلق میں رہو اللہ سان ناتو گنڈھو قرآن جی تلاوت کرو تہجد نماز دی پابندی کرو اتھی رات جے آخری پہر میں رب جے ساموں رو کہ جی طاقت نہ ہے یہ جنیا بے شیطان تمہیں نقصان پہنچائے گا کیوں نہیں جی گالا ایک خاتون مقام میسج کوئی واٹس ایپ دے صاحب گھر جے اندر وڑا جھیڑا ہے فساد ہے پڑھے لکھے عورتوں ڈاکٹر وکیل ہلی ہلی بھی رہے ہیں مولوین وٹ بھوپن وٹ کچھ کون دھوتی مجھے افسوس بھوپن وٹ ونجن ہے مولوی وٹ ونجن تو پہنچو ناتو پہنچے پروردگار سان کنڈن او دعونی استجب لکم مکھان دعاؤں گرو تمہیں جو دعاؤں قبول کندس ویدہ صالک عبادی انی فینی قریب اجیب دعوت دائزہ دعان فلیستجیبو لی ولیومنو بی لاللہم یرشدون پیغمبر تو کہا مجھا پانا پچھنتا رب کتھی آجو دو ویج ہو آیا پکارن وارے جی پکار کے بدھا دو پینجے رب سان ناتو گنجو ہنن دروازن دے ٹھوکنو چھوتا کھاؤ اتھی اللہ جے سامو روئی دعا کرو نماز دی پابندی کرو قرآن جی تلاوت کرو ذکر اذکار کرو اللہ جے رستے میں زیادہ صدقات خیرات کرو یہ رسکات ہو بے پاسے بنجن دی ضرورت ہی کونے بھلا تجھو عقیدو آیا کونے مکھے بدائے ہی سموری کائنات انہیں تے حکومت کہیں جی آئے مجھے پروردگار لہو ملک السماوات والارض زمین ان آسمان ان حکومت کہیں جی اللہ جی اللہ جی حکومت میں رب جی مرضی کان سوائے کر کم کر سکے تو رب جی حکومت میں رب جی مشیت کان سوائے کر کم کر سکے تو آئے کہیں جی طاقت ان رب کے راضی کر تجا مسئلہ گھر جا بل تھی ویندا باہر جا بل تھی ویندا تہجد جی پابندی کر پنج وقت نماز پابندی سا پڑھ قرآن جی تلاوت کر اے انتہائی اہم نسخو اللہ جے کی کچھ توکے دینو آئے رب جے رستے میں خیرات صدقات کرو الذین ينفقون فی السراء والضراء اللہ تعالیٰ فرمائے تو مومن ہوئے جے کی خوش حالی میں بخرچ کن تھا تنگ حالی میں بخرچ کن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو صدقت السر تطفی غضب رب لکھ میں صدقو کندے اللہ جی کاور تو تے تھدی تھی میں کہ خبر نہ پوے لکھ میں صدقو کرے شد کہ مسلمان بھا ساں کے بھین ساں مدد کر دنیا کے خبر نہ پوے اللہ ما ثواب جی امید رکھ اس اللہ کیے تو مدد کرے کیے تو جی تکلیف تھی دور تھی اساں جو بھین رونن جندر وڈی کمزور